السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استقبال ہے آپ کا میرے یوٹیوب چینل اسلامک فیسٹ پر. سامعین کرام، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہر سال نومبر میں تبلیغی اجتماع منعقد ہوتا ہے، اس سال بھی انشاءاللہ رائن میں 5, 6, 7 نومبر کو اجتماع منعقد ہوگا. سامعین کرام، اس حوالے سے میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ رائن تبلیغی اجتماع ہر سال منعقد ہوتا ہے، انشاءاللہ اس مرتبہ بھی حکومتی کمیٹی کے ساتھ طے شدہ ایس او پیز کے مطابق منعقد ہوگا. اس میں کسی قسم کی رکاوٹ برداشت نہیں کی جائے گی. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے رائن تبلیغی مرکز میں صوبائی وزیر معدنیات حافظ عمار یاسر اور راسخ الہی کے امراء امیر تبلیغ جماعت مولانا احسان الحق صاحب، مولانا احمد بٹلہ صاحب اور مولانا عبید اللہ خورشید صاحب اور مولانا عامر صاحب سے ملاقات کی. حضرت مولانا احسان الحق صاحب نے تبلیغی جماعت کے حوالے سے چودھری پرویز الہی کی کردار کو سراہتے ہوئے فرمایا کہ کرونا کے دوران تبلیغی جماعت کے لیے سپورٹ پر اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. انہوں نے مزید کہا کہ آپ کی اور آپ کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. حضرت مولانا احسان الحق صاحب نے چودھری پرویز الہی کو دعاؤں سے نوازا. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ تبلیغی جماعت پوری دنیا میں امن کے سفیر ہے. انشاءاللہ میں اجتماع میں دعا کے لیے بھی شریک ہوں گا، اجتماع کی ہر طرح کی خدمت کے لیے حاضر ہوں گا. اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس سال صرف مشورے سے طے شدہ 8 حلقے شریک ہوں گے. کراچی، پشاور، لاہور، سوات، ملتان، ڈیرہ اسماعیل خان، بلوچستان، فیصل آباد. اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس اجتماع کی ہر طرح کی شر سے حفاظت فرمائے. آمین.